حکومت کو تب ٹائم دینا یا اس ملک کی حکومت کو گرانے کے لیے نا یہاں پہ تھوڑے لوگوں نے بڑے بڑے حربے استعمال کر دیے اور بڑی بڑی قوتوں کے سپورٹ ہو دیے تو وہ بڑی لوگ اس کو بھی جم گئے گی. بات یہ ہے ہمیں چاہیے کیا کچھ سیاسی پارٹی ہیں یہ اپنے اپنے دائرے کار میں اپنے اپنی جگہ پہ کام کریں جس مقصد کے لیے ہم آئے ہیں. جب ہم وہ کام کریں گے الیکشن مکمل ہوگا پھر ہم عوام کے پاس جائیں گے تو وہ عوام فیصلہ کریں گے کہ کتنے کام کیا کتنے نہیں کیا. یہ میرے ان کی پلاننگ یہ ہے پہلے بھی چل رہی ہے اور آج بھی چل رہی ہے اور ان شاء اللہ آگے بھی ہو جائے گی کہ ہم نے ڈلیور کرنا ہے ہم نے کام کرنا ہے. الحمد للہ ہم اپنا کام کر رہے ہیں اور اس کام کا رزلٹ آئے گا 2018 میں. ہمیں خالی الزامات سے نکل جانا چاہیے ہمیں اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے. اداروں کو مضبوط ہم سب کریں گے جب ہم اداروں کو اپنا کام کرنے دیں گے. جن لوگوں کو پکڑا گیا جن لوگوں نے وہاں پہ ان کے ثبوت آئے نہیں آئے ہر ادارے نے اپنا اپنا کام کیا ہے نا. اب اگر عدالتوں نے کسی کو ضمانت پہ دے دیا چھوڑ دینا الگ چیز ہوتی ہے ضمانت پہ رہا کر دینا ایک الگ چیز ہے. دوسری بات یہ کہ یہ سب سے بڑی جو بدبختی یہاں پہ آ جاتی ہے کہ لوگوں کو گمراہ کر دیتی چیز وہ آ جاتی ہے. اگر وہ ڈاکٹر صاحب کو وہاں پہ رعایت کی ہے تو وہ کس بیس پہ اس کو ضمانت بھی دیں گے. وہ میڈیکل بورڈ نے اگر ایک بندے کی سفارش کر دی اس نے کلیئر کر دیا کہ اس کو مطلب نکلنا چاہیے اس کو ٹریٹمنٹ ضرورت ہے تو اس دیس میں اگر عدالت نے اس پہ رہائی نہیں دے دی مطلب اس کو ضمانت دے دی ہے کہ فی الحال اس کو ضمانت اس کا کیس تو نہیں حل ہوا اس کا فیصلہ تو نہیں آیا. لیکن حال یہ ہے کہ کچھ عناصر کچھ لوگ کچھ قوت ہے وہ خالی گمراہ کر کے ایک چیز کو پروپیگنڈا بنا دیے کہ جناب وہ دیکھو وہ یہ ہو گیا وہ یہ ہو گیا ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. لیکن ہم آج بھی اس لیے کر رہے کہ ہمارے دوست تمام پارٹیوں کی تمام تحریر کی ہمیں قدر کرنی چاہیے ٹچ کرنی چاہیے کسی کے لیے غلط افراد غلط نہیں جانے سے نہیں جانا ہے لیکن اپنے اپنے دائرے اپنے اپنے سطحوں میں دیکھنا چاہیے اور اپنے اپنی جگہ پہ کام کرنا چاہیے.